السلام علیکم ناظر، اللہ پاک کے کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ میرے پیچھے ہے عدنان بھائی کا سیٹ اپ، وہ یہ پتہ نہیں کیا روز لو بارڈ ہے یہ لے کے پھر رہے ہیں، اور آج کے بعد ڈینش بڑے پیارے پیارے صاف ستھرے ہیں، جیکوبین بڑے صاف ستھرے، سارے مجھے دیکھ رہے ہیں آج، یہ دیکھو مجھے دیکھ رہے ہیں آج۔ اس کے بعد ان کے پاس یہ نیچے بھی کبوتر ہے، نیچے بھی ڈینش بھی ہیں، کچھ پٹھے بھی نظر آ رہے ہیں مجھے، اور یہ گرین پیرٹ بھی ہے، لو برڈ بھی ہے۔ بڑے سیٹ اپ تو عدنان بھائی کا، عدنان بھائی خود مس ہے، برابر میں ہے کمال بھائی کا سیٹ اپ، کمال بھائی بھی یہاں سے مس ہے۔ یہ دونوں کہاں چلے گئے ہیں شہزادے، ویور منڈی میں کیا نظر ہی نہیں آ رہے، لگتا ہے دونوں کہیں مشن پر نکلے ہیں۔ ہم نے پکڑ لیا، کیا حال ہے آپ کے؟ کہاں سے لے کر آئے ہیں؟ کہاں گھومتے آپ؟ یہ لال میک پائی کتنے کا؟ 7000 کا۔ 7000 کا لال، کالے والا؟ کالے والا بھی 7، وائٹ والا 6000، وائٹ ڈینش سنہری کلر والا 6000، وائٹ ڈینش 6000 کا، اور یہ بھی 6000 کا، یہ بھی 6000 کا، یہ وائٹ ڈینش بھی 6000 روپے، نیچے والے 5000 کے دو، کالا ڈینش جو ہے اور کالی چونچ کے ساتھ یہ ہے 5000 کا، اور یہ وائٹ ڈینش 5000 کے، یہ بھی 5 کا جی۔ سویلو، سویلو والے مل جائیں گے، دونوں چکس ہیں یہ، آپ کو ملیں گے 4000، سویلو کے دونوں چکس ہیں، دونوں ملیں گے 4000 کے۔ یہ جو نیچے پھٹا ہو رہا ہے جو وائٹ والے، یہ ہے 8000 کے جوڑے، نیچے لال ڈینش، لال ڈینش سر 6000، اور وائٹ والا، وائٹ والا مل جائے گا سر آپ کو 6000، کالا بھی 6000 کا، کالا بھی 6000 کا، مطلب آج عدنان بھائی نے لگائی ہے سیل، سیل نہیں لگائی، بالکل مخلص ریٹ بتا رہا ہوں، اور جہاں سے مرضی آپ تسلی کر لیں، اچھی کوالٹی میں، اچھے بس بچوں کے لیے نہیں ہے، کسی کا آرڈر تھا جوڑا کر کے دو۔ کتنے کا؟ یہ 1000 روپے کا جی، اور یہ والے لیے 300 کا جوڑا، دیں گے کتنے کا؟ یہ 300 کا ہی دیں گے۔ موبائل نمبر 0313-66-53-640، بٹ یہ اسی پر بن گئی، یہ نیچے چاری کا چک تو آگے، میرے چکس کب آئیں گے؟ آپ کا چیز صاحب پتہ نہیں کب لوگ گے، جب آپ دو گے میں لے جاؤں گا، آپ ابھی تو میں بھی لے جاؤں گا، کتنی دفعہ بولا ہے نکال لو نکال لو، آپ نے خود نہیں نکالے، وہ دونوں چیپس جو ان سے ہیں وہ کالے میں ہیں، وہ چیری میں ہیں، اس کی بندی نہیں ہے، غلط چیز ہے، آپ کو کیسے جس دن کوئی اچھی چیز آئی ہم ان کے پاس سے اٹھا کر لے جائیں گے، اور کھلی چھوٹ ہے ہمیں جو سا مرضی ہم لے جائیں یہاں سے اٹھا کر۔ یو ار ابھی نا میں آواز لگاؤں گا کہ ڈالا آ گیا، اس کے بعد آپ کمال بھائی کو دیکھنا، بھائی ڈالا آ گیا، وہ آ گیا، اور نہیں آ رہا، میں تو شوگر لگا تھا کمال کے ساتھ، ویور ہم نے پرینک کرنا تھا کمال بھائی کے ساتھ، اور یہ عدنان بھائی کے ساتھ پرینک ہو گیا، اور میں نے جھوٹا کہا یہ کمال بھائی، یہ سچ میں ڈالا جا رہا، ویور میں تو شوگر لگا تھا، سچ میں ڈالا جا رہا، تیرے بچے کے مانگنے کا طریقہ دیکھو، ویور ویڈیو بناتے بناتے یہ کون سا ڈینش گیا عدنان بھائی؟ یلو کلر، یلو کلر کتنے کا گیا؟ یہ گیا ہے سر 4000، یہ 4000 روپے کا چلا گیا ڈینش، ریڈ والا، اور یہ ریڈ والا بھی کوئی جا رہا ہے، یہ ریڈ ڈینش بھی جا رہا ہے 13-66-53-640، کارگو شاپ پر بنی ہوئی ہے، کارگو اویلیبل، ہر شے ہو جائے، اوکے اوکے اللہ حافظ۔ اور کمال بھائی کے ویڈیو، کمال بھائی کبوتر دکھائیں گے ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، یہ آگے آگے ڈینش، بلیک ڈینش، پیور اونر سائڈ موجود ہے، بلیک ڈینش ہے 6000 روپے کا، اور میک پائی ہے یہ بھی 6000 روپے کا،
और ये वाला जो मैक भाई है ये भी 6,000 रुपये का देंगे, और ये लाल वाला अकेला देंगे 3,500 रुपये का। ये खुबरे व्यूवर 1,000 रुपये का जोड़ा, और नीचे लक्के हैं 1,500 रुपये का जोड़ा। तो व्यूवर नहीं, कबूतरों के साथ आज की वीडियो एंड करेंगे, मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।